अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, क्या हाल चाल है? आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे, खुश रहा करें। अल्लाह ताला आप सबके लिए आसानियाँ दे और अल्लाह ताला आप सबको बहुत आसानियाँ दे, आमीन। आज हम बात करेंगे कि असाइलम के लिए क्या वकील करना ज़रूरी है और वकील कैसे कर सकते हैं? जी, आज मैं अपने दोस्तों को बताऊँगा कि जब आप यूरोप में आके कहीं भी असाइलम करें, तो वकील लाज़मन करना चाहिए। क्योंकि वकील की वजह से आपके केस को बड़ी रहनुमाई मिलती है, बड़ा फ़ायदा होता है और कल को आपको कोई नुकसान नहीं होता। आपको वकील लाज़मी करना चाहिए। अच्छा, वकील आप केस करने से पहले भी कर सकते हैं। कई दोस्त अक्सर मुझसे क्वेश्चन करते हैं, तो मैं उनको क्लियर कर दूं कि इधर जब आपके जर्मनी में आपने आना है, आपने आके कैंप में जाना है। कैंप में अगर आपका कोई जर्मनी में आए हैं, आपका कोई वाक़फ़कार नहीं है, आपका कोई रिश्तेदार नहीं है, आपने कहीं नहीं स्टे करना, आपने सीधा कैंप में जाना है, तो आप कैंप में चले जाएँ। कैंप में जब आप जाएँगे, उधर बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी होते हैं, इंडियन होते हैं, अफ़गानी जो कि आपकी ज़ुबान हमारी ज़ुबान बोलते हैं। आप उधर चले जाएँ, कैंप में असाइलम डाल दें। असाइलम डालने के बाद भी आप वकील कर सकते हैं, ऐसा कोई मसला नहीं। क्योंकि बाद में क्यों डाल सकते हैं, उसकी वजह बता दूँ। जब आपने असाइलम कर दिया, उसके बाद तकरीबन 3 से 4 वीक बाद या 6 वीक बाद या 1 माह बाद, रश की वजह से ये टाइम ना ऊपर नीचे हो जाता है, या 2 माह बाद आपकी जो बड़ी प्रोटोकॉल है, जो मेन प्रोटोकॉल होनी है, आपका इंटरव्यू जो मेन इंटरव्यू होना है, बड़े वाला, वो बाद में होना है। तो इसलिए आपके पास काफ़ी टाइम होगा, कम से कम 2 वीक, 3 वीक, 4 वीक होंगे, जब तक आप अपना वकील कर सकते हैं और वकील करने का टाइम होता है। और अगर आपका कोई रिलेटिव है, तो आप जर्मनी में आ गए हैं, आप उसके पास गए हैं, उससे बोलें कि जी मैंने वकील करना है। तो जहाँ आप ये बात देखें, जहाँ आप 25 से 30 लाख रुपया या 20 लाख, 25, 30, 35, 40 लाख भी लोग लगा के आ रहे हैं। जहाँ आपने 30 लाख या 35 लाख लगा दिया, क्या आप 400 यूरो या 500 यूरो या 600 यूरो में वकील नहीं कर सकते? आप बिल्कुल कर सकते हैं। जहाँ आपने इतनी अमाउंट लगा दी एक बाहर आने के लिए, तो आप बाहर किस लिए आए हैं? वापस जाने के लिए तो नहीं ना आए आप। आपका मकसद बिल्कुल 30 लाख लगाने का ये तो बिल्कुल नहीं है, हरगिज़ नहीं है कि आप आएँगे, 1 माह विज़िट करेंगे और वापस चले जाएँगे। इसका मतलब है आपने स्टे करना है। तो स्टे करने के लिए जो आपको उसके मुताबिक लवाज़िमात चाहिए, वो आपको पूरे करने चाहिए। उसमें से वकील एक मेन है। आप कहीं जब अक्सर मैं दोस्तों को देखता हूँ और अक्सर दोस्त मुझसे राब्ता करते हैं, तो वो कहते हैं कि जी हमने वकील ने किया था, ऐसे हो गया, वो हो गया। बिल्कुल ठीक है। मुझे ये समझ आई है तजर्बे के हिसाब से कि वकील लाज़मी करना चाहिए। क्योंकि अगर आप जर्मनी में आए हैं, कुछ दोस्त, कुछ रिश्तेदार आपको ये मशवरा देंगे कि आप वकील ना करें, पहली प्रोटोकॉल इंटरव्यू आपका होगा। प्रोटोकॉल इंटरव्यू को कह देते हैं हम। पहला इंटरव्यू होगा, उसके बाद अल्लाह माफ़ करे वो रिजेक्ट हो जाता है, तो उसके बाद आप वकील कर लीजिएगा। पहले आप पैसे देंगे, ज़ाया हो जाएँगे, फिर बाद में ऐसा हुआ। नहीं भाई, जो मैंने सीखा है, जो मुझे समझ आई है कि वकील लाज़मी करना चाहिए। वकील का एक वज़न होता है, वकील एक तरीके से हैंडल करता है उनको और वो ज़्यादा बेहतर है। आप किसी की बातों में भी ना आइए, अपना वकील कीजिएगा, अपने केस को सेफ कीजिएगा, ये आपके लिए बहुत बेहतर है। और दूसरी बात कि वकील क्यों करना चाहिए? जर्मनी में जब आप आते हैं आपने एक कैंप में जाना है, फिर दूसरे में, फिर आपकी जो ट्रांसफ़र है सही वाली, जिसे पंजाबी में कहते हैं पक्की ट्रांसफ़र, वो आपकी तीसरी जगह होनी है। तीसरी जगह आपकी पक्की ट्रांसफ़र होगी। तो आपका टाइम कभी इस कैंप में, कभी उसमें, कभी उसमें, 3-4 कैंप चेंज होंगे। और जब आपको गवर्नमेंट कोई भी लेटर भेजेगी, तो वो आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि आपका ड्रेस कौन-सा है। वो पहले कैंप में भेज देंगे, तब भी आपके लिए मुश्किल, दूसरे में भेज देंगे तब भी मुश्किल, तीसरे में भेज देंगे तब भी मुश्किल। इससे बेहतर कि आप वकील करेंगे, वकील आपको पूरा रेफ़र करेगा, वकील के पास आपका टेलीफ़ोन नंबर होगा। आपको कोई भी अदालत, कोई भी दफ़्तर, जर्मनी में ये कानून है, वो आपको फ़ोन करके नहीं बताएँगे कि आपका केस की सिचुएशन या स्टेटस क्या है। सिर्फ़ आपका वकील बताएगा कि आपका स्टेटस क्या है। बेहतर है वकील, और वकील का फ़ायदा क्या है? वो 1 नंबर नहीं लेगा,
وہ جب آپ وکیل ہائر کریں گے وہ آپ کے کسی نہ کسی دوست کا، کسی نہ کسی ریلیٹیو کا، کسی نہ کسی رشتہ دار کا لازماً ایڈریس بھی لے گا، ٹیلی فون نمبر بھی لے گا، کیونکہ آپ کو تو جرمن آنی نہیں ہے، آتی نہیں شروع میں۔ اگر آپ کو جرمن نہیں آتی تو آپ کس لینگویج میں بات کریں گے وکیل سے؟ انگلش میں وہ کر لیتا ہے، بالکل ٹھیک ہے، اگر آپ کو انگلش آتی ہے تب ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد کہ اگر آپ کا کوئی ریلیٹیو ہے تو وہ اس کا نمبر لے گا، سب سے پہلے آپ کے کیس کے متعلق جو بھی پروسیجر ہوگا وہ آپ کے ریلیٹیو کو فون کر کے بتائے گا کہ اس کے کیس کا سٹیٹس یہ ہے، اس کا کیس ریجیکٹ ہو گیا ہے، اس کا کیس ایکسیپٹ ہو گیا ہے، اس نے اپیل میں جانا ہے، اپیل میں کتنا ٹائم ہے۔ اب دیکھیں، آپ کا لیٹر گیا پہلے کیمپ میں، پہلے کیمپ میں پتہ لگا جی ہفتہ وہ گھومتا رہا لیٹر، دفتر میں پڑا رہا ہے، دفتر والوں نے واپس بھیجا، 2-3 دن وہ لگ گئے، واپس گیا لیٹر کہ یہ جی بندہ ادھر نہیں ہے، وہ لیٹر گیا دوسرے کیمپ میں، دوسرے کیمپ میں ہفتہ، ظاہر ہے آپ کی پوسٹ کے لیے تو ایک بندہ نہیں رکھا ہوا، دوسرے کیمپ میں گیا، اس کے بعد وہ ادھر گھومتا رہا، پتہ لگا آپ تیسرے کیمپ میں ہیں، کیونکہ یہ ان کا ٹائم نہیں کب کیمپ سے آپ کو ٹرانسفر کیا جائے گا۔ اگر رش ہے تو شاید پہلے کیمپ میں 2 ماہ لگ جائیں، اگر رش نہیں تو پہلے کیمپ میں شاید 2 دن کے بعد آگے بھیج دیں۔ یہ مختلف ٹائمنگ ہے، یہ ٹائمنگ بڑی ضروری ہے اور بڑی بہت ضروری ہے۔ تیسرے کیمپ میں جائے گا، آپ کو لیٹر ملے گا، پتہ لگے گا اندر جج نے لکھا ہوا تھا کہ 2 سے 3 ویک میں آپ نے اپیل ڈالنی ہے۔ پتہ چلا کہ آپ کا 3 ویک ہو گئے ہیں، تو آپ کو لیٹر ملا جب تو وہ 3 ویک سے اوپر ہو گیا ہے، مثلا کہ جو اپیل کا ٹائم ہے وہ گزر چکا ہے یا 2-4 دن باقی ہیں، تو آپ کو وکیل اتنی جلدی ٹرمین اپوائنٹمنٹ نہیں دے گا۔ اس لیے اگر آپ نے جب آپ 3 دن یا 4 دن یا 1 ویک پہلے بھی آپ کو لیٹر ملا ہے، آپ رابطہ کرتے ہیں کہ یار مجھے فوراً جو ہے وہ نا اپوائنٹمنٹ مل جائے تو میں وکیل کر لوں، ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اتنی جلدی کوئی بھی وکیل اپوائنٹمنٹ نہیں دے گا، آپ کو ٹائم نہیں دے گا۔ تو اس کے مطلب جب آپ نے وکیل کیا ہوگا تو ڈیٹ جو عدالت ہے وہ آپ کے وکیل کو لکھے گی، 1 ڈے میں اس کو چلا جائے گا، اس کے بعد وکیل فوراً رابطہ کرے گا، آپ کو فون نمبر کرے گا، آپ کے ریلیٹیو کو فون کرے گا، جی آپ کے کلائنٹ کا، آپ کے بھائی کا، آپ کے بیٹے کا یا آپ کے دوست کا کیس ختم ہو گیا ہے، تو اب آپ اپیل میں جائیں۔ وہ اسی ٹائم جب وہ فون کرتا ہے کہ آپ کا کیس ختم ہو گیا ہے یا ریجیکٹ ہو گیا ہے، تو وہ اسی ٹائم آپ کو ساتھ اپوائنٹمنٹ بھی دے گا، فوراً بولے گا کہ آپ کب آنا چاہتے ہیں، آپ بولیں جی میں 1 ویک میں آنا چاہتا ہوں، آپ جائیں، وہ دوبارہ اپیل ڈال دے گا، آپ کا کیس سیف ہو گیا نا، سمجھے بات کو۔ اور کہیں کچھ دوستوں کے ساتھ ایسا ہوا ہے، میرے ذاتی ایک ریلیٹیو کے ساتھ ایسا ہوا ہے کہ اس نے وکیل نہیں کیا، تو جب اس کو لیٹر گیا ہے تو وہ لیٹر اتنے زیادہ لوگ رہتے تھے ادھر، جو جب ٹرانسفر ہوتی ہے نا، ایک جو بڑی ساری بلڈنگ ہوتی ہے اس میں 30 لوگ ہیں، 40 لوگ رہ رہے ہوتے ہیں، مختلف کمرے ہوتے ہیں، جیسے ہاسٹل ٹائپ ہوتا ہے، اس میں رہ رہے ہوتے ہیں۔ تو وہ میرے ریلیٹیو کو وہ لیٹر نہیں ملا، اس کی وجہ سے اس کو یہ دیکھیں چھوٹی سی بات ہے، اس کو لیٹر گیا وہ نہیں ملا، کیونکہ لیٹر جو عدالت سے ریجیکٹ ہوتا ہے وہ رجسٹری تھی، اس نے پوسٹ مین نے وہ کوشش نہیں کی کہ میں 40 لوگوں سے ایک بندے کو ڈھونڈوں، وہ کیوں ڈھونڈے گا، اس کو اتنا اس کے پاس ٹائم نہیں ہے، وہ لیٹر واپس چلا گیا، جی بندہ ادھر نہیں ہے، دوبارہ لیٹر آیا، پھر پتہ چلا بندہ ادھر نہیں ہے، 3 دفعہ آیا بندہ ادھر نہیں ہے، اس نے ہر دفعہ آنا، نام نہیں ملنا، اس کو نام نہ ملنا، اس سے واپس چلے جانا، اس نے کہا جی بندہ ادھر نہیں ہے۔ وہ کیا ہوا کہ اس کے بعد اس کا کیس ریجیکٹ ہو گیا، اپیل میں وہ میرا ریلیٹیو نہ جا سکا، اس کے بعد اس کو اب شپنگ ڈولڈنگ لگ گئی، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ ہمارا ملک چھوڑ دیں، صرف ایک چھوٹی سی غلطی مسٹیک ہوئی، جان بوجھ کے نہیں کی، لیکن یہ تجربہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ کہیں آپ کے ساتھ ایسا نہ ہو جائے کہ وہ وکیل نہیں کیا تو مسٹیک ہو گئی، اس کو اب شپنگ ڈولڈنگ لگ گئی، اس کا کیس خراب ہو گیا۔ ایک چھوٹی سی غلطی سے اگر 30-40 لاکھ لگا کے بندہ آیا ہے تو 500 یورو نہیں لگایا تو وہ کیس اس کا فیل ہو گیا، اور اس کا کیس ابھی بھی تھوڑا خراب ہی جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ کرے کہ اس کا کیس بھی اچھا ہو جائے، بہتر ہے۔ تو آج میں یہی مقصد تھا، ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، میں چاہتا ہوں مختصر ہو کہ آپ کو وکیل لازماً کرنا چاہیے، کسی کی باتوں میں مت آئیں، آپ جب بھی یورپ میں کسی کنٹری میں آئیں تو اپنا وکیل ضرور کیجئے گا۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، باتیں بہت زیادہ ہیں، تو پلیز مجھے لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ دیکھیں آپ سبسکرائب نہیں کرتے، میں آپ کے لیے قیمتی ٹائم نکالتا ہوں، آپ میرے لیے قیمتی ٹائم نکال کے میری ویڈیو دیکھتے ہیں، لیکن آپ سبسکرائب نہیں کرتے، ابھی کریں، آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو، ابھی سبسکرائب کریں تاکہ نیکسٹ ویڈیو آپ کو
فوراً ملے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا, دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ, اور پلیز لائک سبسکرائب اینڈ شیئر. اللہ حافظ.